بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس, ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل. تو فرینڈس, آپ سب لوگ کیسے ہیں؟ امید کرتی ہوں کہ آپ مزے میں ہوں گے, خیریت سے ہوں گے, اور اللہ تعالیٰ آپ کو سدا خیریت سے رکھے اور آپ سدا خوش رہیں. تو فرینڈس, آج میں آپ کے ساتھ جو ویڈیو شیئر کرنے جا رہی ہوں, اس میں آپ کو بیوٹیفل جیکٹ کے ساتھ سویٹر, کارڈیگنس کروشیے کے بنے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے. بہت پیاری, بہت نائس کلیکشن آپ کے لیے لے کر آئی ہوں. امید ہے کہ آپ کو بہت پسند آئے گی. ڈفرینٹ کلر کے ڈفرینٹ آئیڈیاز, اور آپ کی بیبیز کے لیے بہت ہی پیارے, بہت نائس کلیکشن. جس طرح سے بہت زیادہ کروشیے کا ٹرینڈس ان ہوا ہوا ہے, تو اس کی وجہ سے میں آپ کے لیے یہ ویڈیو لے کر آئی ہوں. تو فرینڈس, ابھی تک ہمارے چینل کو اگر سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب مائی چینل. اگر آپ ہماری ویڈیو کو انجوائے کر رہے ہیں تو لائک ضرور کیجیے, اور ہماری ویڈیو کو مکمل دیکھیں, اور اچھے اچھے کامنٹس بھی کیجیے, ڈھیر سارے لائکس بھی بھیجیے. اور مزید اچھی اچھی ویڈیوز اگر آپ نے دیکھنی ہے تو آپ ہمارے چینل کو وزٹ ضرور کیجیے. اس میں آپ کو فیشن اور ڈریسز کے علاوہ اور آپ کو بہت ساری ویڈیوز, بہت سارے پیارے پیارے آئیڈیاز آپ کو دیکھنے کو اور سیکھنے کو ملیں گے. تو امید ہے آپ کو ہماری تمام ویڈیوز پسند آتی ہوں گی, اور یہ والی ویڈیو بھی آپ کو پسند آ رہی ہوگی. تو اگر پسند آئے گی تو جلدی سے لائک ضرور کر دیجیے. تو فرینڈس, یہ مکمل تمام کلیکشن کروشیا سے بنی ہوئی ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کارڈیگن سویٹرس ہیں بچوں کے لیے. تو فرینڈس, یہ کروشیا کے آئیڈیاز ہیں. آپ یہ والے ڈیزائن آپ اپنی پسند کے مطابق فراکس میں بنا سکتے ہیں. آپ اس سے ڈفرینٹ ٹائپ کی چیزوں میں استعمال کر سکتے ہیں. بے شک آپ اس کے سلیوس بنائیں شرٹ کے ساتھ, وہ بھی اچھے لگیں گے. تو یہ ہم آپ کو صرف آئیڈیا دے رہے ہیں, یہ آپ کی مرضی ہے آپ اس کا کس طرح سے ڈیزائن بنا سکتے ہیں, آپ یہ ضرور بنائیں. تو فرینڈس, امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے گی اور اچھی لگ رہی ہوگی, اور آپ تمام ویڈیوز کو اسی طرح سے دیکھتے رہیں گے اور پسند کرتے رہیں گے. تو فرینڈس, اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور اپنی دعاؤں میں ہمیں ضرور یاد رکھیں. نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ تعالی ایک اچھے آئیڈیا کے ساتھ, ایک اچھی نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کے لیے پیاری پیاری آئیڈیاز لے کر آئیں گے. تو آپ اسی طرح سے ہماری ویڈیوز کو دیکھتے رہیں اور پسند کرتے رہیں, اور اچھے اچھے کامنٹس بھی کرتے رہیں. اپنی پسند ناپسند کے بارے میں بھی آپ ہمیں ضرور بتائیں. تو فرینڈس, اپنا خیال رکھیں بہت سارا, اور اپنی دعاؤں میں ہمیں ضرور یاد رکھیں گے. نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ تعالی پھر سے ملیں گے. جب تک کے لیے اللہ حافظ. Take care of yourself. Bye-bye.